बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तलबात अस्सलामु अलैकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद CMM लेक्चर से आपसे मुखातिब हूँ। हमारा आज का उन्वान हज़रत अल्लामा इकबाल की गज़ल नंबर 1 साले दोवम की। इसका पहला लेक्चर आप मुलाहिज़ा कर चुके हैं, जिसमें हमने शायर का तारुफ और गज़ल का तारुफ किया। आज दूसरे लेक्चर में पहले 3 अशार की तशरीह होगी और तीसरे लेक्चर में आखिरी 3 अशार की तशरीह होगी। तो बढ़ते हैं गज़ल की तरफ। मुख्तसर सा दोहरा दूँ, हज़रत इकबाल आलम इस्लाम की अजीम शायर, बामकसद शायरी है। सोई हुई कौम को जगा रहे हैं, अमल का दर्स दे रहे हैं। तफसीली बात पहले लेक्चर में हो चुकी है। बढ़ते हैं गज़ल की तरफ। पहला शेर सफ़ा नंबर 127 पर। जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, खुलते हैं गुलामों पर असरार शहनशाही। इश्क, हज़रत इकबाल इश्क को मखसूस मायनों में इस्तेमाल करते हैं। इश्क से मतलब इश्क इलाही है, इश्क से मतलब आला और अल्फा मनाजिल है, इश्क से मतलब मकसदियत है, इश्क से मतलब जज्बा अमल है, कोशिश है, जहद मुसलसल है, अल्लाह की रज़ा के लिए किए गए तमाम इक़दामात हैं। इन सारों को इकबाल इश्क के मायने में लेते हैं। तो ये सारे तस्वुर ही आप ज़हन में रखिएगा। जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, खुद आगाही अपने आप से आगाह होना, अपनी ज़ात का शऊर हासिल करना, अपने बारे में जानना, जिसको हज़रत इकबाल फ़लसफ़ा खुदी से ताबीर करते हैं। पहले लेक्चर में तफसीली बात हो चुकी। खुदी क्या है? अपनी ज़ात का शऊर हासिल करना, अपनी हकीकत जानना, अपना मकाम, अपना मर्तबा, अपनी हैसियत जानना, जिसको इंग्लिश में आप सेल्फ रिकॉग्निशन कहते हैं। अपने मकाम से आगाह होना। जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, यानी जब इंसान इश्क की मनाजिल में अपनी असलियत से, मकाम से आगाह हो जाता है, तो उसका नतीजा क्या निकलता है? फिर खुलते हैं गुलामों पर ज़ाहिर हो जाते हैं। गुलाम कमज़ोर लोग, ज़ाहिरी तौर पर कमज़ोर, ज़ाहिरी असबाब कमज़ोर, असरार शहनशाही, असरार राज। तो फिर बादशाहों के, बादशाहत के राज उन पर आया हो जाते हैं। यानी जब बंदा अल्लाह से इश्क करता है, अल्लाह से लो लगाता है दुनिया को छोड़कर, तो दुनिया की बड़ी बड़ी सल्तनतें मुसलमान के कदमों में आ गिरती हैं। दोबारा दोहरा दूं, अगर वो दुनिया में दिल लगाएगा तो दुनिया के पीछे भागता रहेगा, दुनिया से मिल नहीं सकेगी। लेकिन अगर दुनिया को छोड़कर वो अल्लाह से लो लगा ले, अल्लाह से दिल लगा ले, तो दुनिया की बड़ी बड़ी बादशाहतें उसके कदमों में आ गिरती हैं। आप इस्लाम की इब्तिदा देखिए, मुसलमान कौन कई कई दिन फाके करते थे, भूखे प्यासे रहते थे, छुप के नमाजें पढ़ते थे, कोई देख ना ले। और फिर बहुत जल्द वो वक्त आया जब दुनिया की अजीम तरीन सल्तनतें कैसर और कसरा यानी ईरान, रोम मुसलमानों के कदमों में पड़ी थी। ये है मुसलमान की शान। जब वो इश्क अपनाता है तो दुनिया की बादशाहतें उसके कदमों में आ गिरती हैं। यानी अल्लाह के नज़दीक, नेक बंदे के नज़दीक दुनिया की कोई अहमियत नहीं होती। जब वो दुनिया को फरामोश कर देता है तो दुनिया की बादशाहतें खुद ही उसके कदमों में आ गिरती हैं। वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह का नेक बंदा कौन है? वो मट्टी को हाथ लगाए तो सोना हो जाए। लेकिन अल्लाह ये सिफ्त कब देते हैं? जब उसके दिल से सोने की ख्वाहिश ख़त्म हो जाती है, तो फिर ये मकाम आता है। ये तो लफ्ज़ी तशरीह थी। मफ़हूम की तरफ आइए। पहले शेर का मफ़हूम, जब इश्क की बदौलत एक गुलाम अपनी खुदी से आगाह हो जाता है तो उस पर बादशाही के राज आश्कार हो जाते हैं, ज़ाहिर हो जाते हैं, जब वो मकामे खुदी तक पहुंचता है। पहले लेक्चर में हम खुदी को बहुत तफसील से देख चुके हैं। उन सारी चीज़ों को आप यहाँ इस्तेमाल कीजिएगा कि अल्लाह के नेक बंदे का मकाम क्या है। जो आशिक है वो दुनियावी बादशाहत के पीछे नहीं भागते, दुनिया की बादशाहतें उनके पीछे रहती हैं, उनके कदमों में रहती हैं। यह एक बात और भी समझिए कि जो दुनियावी बादशाह हैं
وہ محتاج ہوتے ہیں عوام کے. دیکھیں عوام ٹیکس دیتے ہیں, خراج دیتے ہیں تو ان کی بات چلتی ہے, وہ تو مانگنے والے ہوتے ہیں عوام سے, جبکہ اللہ کا نیک بندہ عطا کرنے والا ہوتا ہے, دینے والا ہوتا ہے. دینے والا مانگنے والے سے بہتر ہے. بادشاہ تو لوگوں کے خراج پر حکومت کر رہا ہے, لوگوں کے ٹیکس پر حکومت کر رہا ہے, جبکہ اللہ کا نیک بندہ عطا کرتا ہے. اللہ کے نیک بندے کا مقام بادشاہوں سے زیادہ ہے. اشعار دیکھیے, دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر, نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر. یہ سارے اشعار حضرت اقبال کے ہی ہیں. حضرت اقبال کی تشریح کے لیے اقبال ہی کے اشعار ہو سکتے ہیں, کسی دوسرے شعر سے اقبال کی تشریح نہیں ہوتی. تو اقبال فرماتے ہیں کہ عشق میں اپنا مقام پیدا کر. جس نے عشق میں اپنا مقام پیدا کر لیا اس کو منزل مل گئی, اس کی دنیا بھی سنور گئی, اس کی آخرت بھی سنور گئی, اس کو کسی چیز کی حاجت نہ رہی, وہ خواہشوں کا غلام نہ رہا. یہ وہ مقام ہوتا ہے کہ اس کے منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جاتی ہے. جو اقبال کا مشہور شعر, خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. دوسرے شعر دیکھیے, مرد خدا کا عمل عشق سے صاحب فروغ, عشق ہے اصل حیات موت ہے اس پر حرام. عشق کو موت نہیں آتی. میں نے بھی عرض کی, یا عشق سے مطلب کیا ہے؟ مقصدیت, جس کو انگلش میں آپ کمٹمنٹ کہتے ہیں. کمٹ کر لینا, کمٹمنٹ کرنا, پکا ارادہ. مقصدیت, مقصد نہیں مرتا, یاد رکھیے. انسان کو موت آ جاتی ہے, مقصد کو موت نہیں آتی. بڑے بڑے لوگ کیا ہوئے؟ وہ ایک تحریک تھے, ایک مقصد تھا. لہذا جب وہ دنیا سے گئے تو جانے کے بعد بھی نہ گئے, وہ آج بھی زندہ ہے اپنے مشن کی بدولت, اپنے مقصد کی بدولت. ایک عام انسان مرتا ہے تو مر جاتا ہے, ایک بڑا شخص مرنے کے بعد بھی نہیں مرتا, وہ زندہ رہتا ہے. عشق ہے اصل حیات موت ہے اس پر حرام. آگے دیکھیے حضرت اقبال کی اشعار, عشق کے ہیں معجزات سلطنت فکر و دین, عشق کے ادنا غلام صاحب تاج و نگین. جو اللہ کے غلام ہیں ان کے قدموں میں تاج, ان کے قدموں میں نگین. وہ دنیا کے پیچھے نہیں بھاگتے, وہ دنیاوی خواہشات کے پیچھے نہیں بھاگتے, دنیا خود ان کے قدموں میں آ گرتی ہے. یہ ہے مقام. ہم عام لوگ خواہشات کے غلام, خواہشوں کے پیچھے بھاگتے ہیں, اور اشفاق احمد لکھتے ہیں ہم خواہشوں کے پیچھے بھاگتے بھاگتے قبر کے گڑھے میں جا اترتے ہیں. خواہشیں پوری نہیں ہوتی, ایسی نامراد چیز خواہش ہے. اور جو خواہشوں کو ترک کر دیتا ہے, عشق الہی سے دل لگا لیتا ہے, اس کی خواہشات اپنے آپ پوری ہونے لگتی ہیں. خوبصورت شعر سنیے, خواہشوں کو خوبصورت شکل دینے کے لیے, خواہشوں کو خوبصورت شکل دینے کے لیے خواہشوں کی قید سے آزاد ہونا چاہیے. خواہشوں کے قیدی نہ بنے, عشق الہی کا شرح. اور دیکھیے, اگر وہ عشق تو ہے کفر بھی مسلمانی, نہ ہو تو مرد مسلمان بھی کافر و زندیق. عشق اصل چیز ہے, عشق ہی انسان کو انسان بناتا ہے, عشق ہی اس کی منازل کو سنوارتا ہے. تو یہ سارے اشعار عشق کی تشریح سے امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ حضرت اقبال یا عشق کو کن معنوں میں استعمال کرتے ہیں. بڑھتے ہیں دوسری شعر کی طرف. عطار ہو, رومی ہو, رازی ہو, غزالی ہو, کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہے سحر گاہی. 4 نام آئے, یہ آپ تلمیحات کہہ لیں, 4 بزرگوں کی طرف اشارہ. عطار, مولانا فرید العطار, آپ کی کتاب میں نیچے دی ہوئی ہے تفصیل, میں مختصر وضاحت کر دوں. خواجہ فرید العطار 6ویں صدی کے بہت بڑے شاعر گزرے ہیں, ایران میں تھے, تصوف کی منازل ہے. حضرت علامہ اقبال ان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اگر تصوف کو انسان سمجھ لیا جائے تو اس کی روح خواجہ فرید الدین عطار ہے. دوسرا نام دیکھیے, رومی, مولانا رومی, جلال الدین رومی. آپ کی مثنوی تصوف کے والے سے عظیم ترین مثنوی ہے. حضرت اقبال کے روحانی مرشد ہیں.
آپ کہتے ہیں میں نے اقبال سے فیض حاصل کیا. آپ کو مختصر سے تعارف کرا دوں, مولانا رومی کا عشق کی منزل میں آنے سے پہلے عالم تو تھے, قابل تو تھے, لیکن دنیاوی علم تھا. درس دے رہے تھے, لوگوں کا مجمع ہے, علم کے موتی بھی گھیرے جا رہے ہیں, کتابیں لیے بیٹھے ہیں, بڑی بڑی علم دے رہے ہیں کہ ایک بہت بڑے بزرگ شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ گزرتے ہیں اور پیچھے جا کے بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں مولانا رومی کو یہ کیا شور مچا رکھا ہے. مولانا رومی کو بہت غصہ ہے, وہ نہیں جانتے تھے شمس تبریزی کون ہے, ان کا مقام مرتبہ کیا ہے. انہوں نے کہا تم ان پڑھ کیا سمجھو, میں علم کی بات کر رہا ہوں. شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے کتابوں کی طرف دیکھا, سب میں آگ لگ گئی, جل گئی ساری کتابیں. مولانا رومی بہت حیران ہوئے اور شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا یہ کیا ہے. انہوں نے کہا یہ تم نہیں جانتے. علامہ رومی ان کے قدموں میں گر گئے, ان کو پیر و مرشد بنا لیا, اور اس کے بعد پھر رومی نہیں رہے, اس کے بعد وہ مولانا جلال الدین رومی ہو گئے, حضرت اقبال کے روحانی مرشد. تیسرا نام اس کے اندر آتا ہے رازی, شیخ فخر الدین رازی. یہ پہلے دو شاعر ہیں جی, مولانا تار اور مولانا رومی. آخری دو جو ہم نے دیکھا رومی, یہ تیسرا نام اس کے آیا ہے شیخ فخر الدین رازی. یہ فلسفہ کے استاد تھے, فلسفہ اور منطق کے استاد کامل تھے. اور اسی طرح آخری حضرت امام غزالی, یہ بھی فلسفہ کے بہت بڑے استاد ہیں. کیمیاء سعادت ان کی مشہور کتاب. تو یہ چار بڑے نام آئے, عطار, رومی, رازی, غزالی رحمۃ اللہ, بہت بڑے بڑے بزرگ ہیں. لیکن نقطے پہ غور کیجئے, دوسرا مصرع دیکھیے, کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحر گاہی. تو یہاں یہ اصطلاحی معنوں میں آئے گا. وہ کہتے ہیں ان کو مقام علم کی وجہ سے نہیں ملا کہ کتابیں بہت پڑھ لی تو مقام مل گیا. بے آہ سحر گاہی, رونا, آنسو بہانا, سحر صبح, یعنی رات کے آخری پہ صبح صبح یہ لوگ سجدوں میں گرے, آنسو بہائے, رب تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑائے, تو ان کو یہ مقام ملا. دوبارہ دہرا دوں, ان چار بزرگوں کو یہ مقام اس لیے نہیں ملا کہ علم بہت تھا, قابلیت بہت تھی, کتابیں بہت یاد تھیں. ان کو مقام اس لیے ملا کہ اللہ کے حضور گڑ گڑائے بہت تھے, سجدے بہت کیے تھے. یعنی اللہ نے یہ مقام دیا. یہ مقام ان کو علم کی بدولت نہیں ملا, یہ مقام ان کو عشق کی بدولت مل گا. جب عشق الہی میں گئے تو اللہ نے مقام دیا, ظاہری کتابوں سے یہ مقام نہیں ملا. اس خوبصورت نقطے کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. مفہوم دیکھیے, خواجہ تار ہوں یا مولانا رومی جیسے صوفی شاعر ہوں, شیخ رازی ہوں یا امام غزالی جیسے فلسفہ اور منطق کے استاد, ویسے استاد کہتے ہیں, اصل لفظ استاد ہے, سبھی صبح کے وقت اللہ تعالیٰ سے آہوزاری کے ذریعے نامور ہوئے. مقام آہوزاری سے ملا, کتابیں پڑھنے سے نہیں ملا. ایک ہی بات حضرت اقبال عشق کو ہی بار بار توجیہ کریں. اشعار دیکھیے, آدمی کے ریشے ریشے میں سما جاتا ہے عشق, آدمی کے ریشے ریشے میں سما جاتا ہے عشق, شاخ گل میں جس طرح بادے سحر گاہی کا نم. جذب ہو جاتا ہے عشق. جب انسان میں جذب ہو جاتا ہے, اس کے قول, اقوال, افعال, اعمال سارے عشق کے تابع ہو جاتے ہیں. پھر وہ یار کو خوش کرنے کی کوشش کرتا ہے, دنیا اس کے نزدیک کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہے. دوسرے شعر دیکھیں, گزر جا عشق سے آگے کہ یہ نور, چراغ راہ ہے منزل نہیں ہے. عشق ہی راستہ دکھاتا ہے انسان کو کامیابی کا. تیسرے شعر دیکھیں حضرت اقبال کے, فلسفی کو بحث کے اندر خدا ملتا نہیں, فلسفی کو بحث کے اندر خدا ملتا نہیں, دور کو سلجھا رہا ہے اور سرا ملتا نہیں. یعنی انسان اپنی عقل دانش کی بنیاد پر کائنات کو نہیں سمجھ سکتا. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں, بے شک ہم نے انسان کو نہایت محدود علم عطا کیا, نہایت محدود. اس کی بنیاد پر وہ کائنات کو سمجھ نہیں سکتا. وہ تو اپنے آپ کو نہیں سمجھ سکتا, کائنات کو کیا سمجھے گا. ہاں, جب عشق کا دامن اختیار کرتا ہے تو اس کے سامنے راستے نمایاں ہو جاتے ہیں, دنیا کا مقصد واضح ہو جاتا ہے, اور تب دنیا اس کے قدموں میں آ گرتی ہے. تیسری شعر کی طرف بڑھیں جی.
नोमीद ना हो उनसे ए रहबर फरजाना, कम कोश तो है लेकिन बेजोक नहीं राई। नोमीद, आपने लफ्ज़ ये ना उम्मीद है, लेकिन शरीर जरूरत के तहत शायर ने इसको ढलाई कहते हैं, यानी वजन को तोड़ने मोड़ने का हक होता है शायर को मिसरा बनाने के लिए। बात हुई है ना उम्मीद ना उनसे ए रहबर फरजाना, रहबर रहनुमा, फरजाना कहते हैं अक्लमंद को। तो इसमें एक तंज भी छुपा हुआ है, यानी हजरत इकबाल रहनुमा को कह रहे हैं तुम जो अपने आप को अक्लमंद समझते हो, यानी इसमें नुक्ता क्या है कि तुम अक्लमंद हो नहीं, तुम अपने आप को अक्लमंद समझते हो या उस हद तक अक्लमंद नहीं हो जिस हद तक तुम्हें अक्लमंद होना चाहिए। तो ये बात समझिएगा। रहबर फरजाना, कम कोश तो है लेकिन बेजोक नहीं राई। कम कोश होना, सुस्त होना, कायल होना, सुस्तुल वजूद होना, बेजोक होना कि जोक ना रखना, जज्बा ना रखना। तो शेर को समझिए। उस वक्त के रहनुमा मायूस थे कि ये कौम तरक्की नहीं कर सकती, इस कौम का कुछ नहीं बनेगा, ये कौम हमेशा ही गुलाम रहेगी। लेकिन हजरत इकबाल चैलेंज देते हैं कि ऐसा नहीं है। रहनुमाओं को मुखातिब करते हैं कि ए रहनुमाओ, तुम जो इस कौम से मायूस हो, ऐसा नहीं है। ठीक है ये कौम सुस्त है, बेजोक नहीं, इनके अंदर एक चिंगारी मौजूद है, उसको महमीज करने की जरूरत है। यानी इनको अच्छे रहनुमा चाहिए, इनको गाइडेंस चाहिए। जब इनको अच्छे रहनुमा मिले तो ये कौम कुछ कर गुजरेगी, ये कौम कुछ आगे निकल जाएगी। और आपने देखा ऐसा ही हुआ। जब कौम को खुद हजरत इकबाल कायद आज़म जैसे रहनुमा मुयस्सर आए तो इसी कौम ने दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी ममलकत को कायम करके दिखा दिया। ये रुजाइयत का शेर है। रुजाइयत कहते हैं पुर उम्मीद होना, मायूस ना होना। हदीस पाक में आता है मायूसी गुनाह है, तो अब मायूस नहीं है। उस वक्त के रहनुमा मायूस थे। और आप जानते हैं एक वक्त तो ऐसा भी आया कि हजरत कायद आज़म भी मायूस होकर इंग्लिस्तान वापस चले गए थे कि इस कौम का कुछ नहीं बनना। ये इकबाल ही थे, ये हजरत इकबाल ही थे जो कायद आज़म को वापस लेकर आए कि कौम को आपकी ज़रूरत है। अगर हजरत इकबाल वापस ना लाते कायद आज़म को तो शायद बरे सगीर की तारीख मुख्तलिफ होती, हम आज भी गुलाम नहीं होते। तो ये ज़हन में रखें, हजरत इकबाल मायूस नहीं है, रुजाइयत की बात करते हैं। तो कहते हैं ये कौम कुछ कर गुजरना चाहती है अगर इसको रहनुमा मिल जाए। मफहूम देखिए, अक्लमंद रहनुमा तो इन मुसलमानों से नाउमीद ना हो, अगर चाहिए अमल में तो सुस्त है मगर बेजोक हरगिज नहीं है। तफसील बता चुकी, हवाले के शार देखिए, नहीं है नाउमीद इकबाल अपनी कश्ते वीरा से। इस पे मैं भूल गया, जब शायद का नाम है तखल्लुस के नाम जरूर डाला करें। नहीं है नाउमीद इकबाल अपनी कश्ते वीरा से। कश्त जमीन, बंजर जमीन, जरा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी जरखेज है साकी। पानी की जरूरत है, यानी इस कौम को रहनुमा चाहिए जो आगे निकाल सके। कारवां सुस्त रहबर खामोश, कैसे गुजरेगा ये सफर खामोश। यानी वही बात, रहनुमाई नहीं है, गाइडेंस नहीं है, फिक्र है, कौम कुछ करना चाहती है, जानती नहीं क्या करे, इसको कोई रहनुमा करने वाला नहीं है। अमल ही असल चीज है, अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नुम भी। यह खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। तो खूबसूरत शेर देखिए, रुके जो लोग तो एक आबे जो भी दरिया था, आबे जो नदी छोटी सी, रुके जो लोग तो एक आबे जो भी दरिया था, उतर गए तो समंदर भी था कमर निकले। समंदर भी कोई हैसियत नहीं रखता जब इंसान चल पड़ता है। अमल की जिद्दोजहद की जा रही है, इंसान का अमल हो, इश्क की रहनुमाई हो, इंसान का अमल हो, दुनिया आखिरत दोनों संवर जाती है। अज़ीज़ तुलबा, ये पहले 3 अशार थे, आखिरी 3 अशार अगले लेक्चर में आपसे दोबारा मुलाकात होती है।